ابن عباس کہتے ہیں کہ ابغض الاشیاء اللہ البدع, اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ ناپسندیدہ چیزوں میں سے بدعتیں ہیں. بدعت کی ایک نقصان, خرابی کھلی ہوئی یہ ہے کہ یہ گمراہی ہے, ہدایت کی ضد ہے. قرآن نے قرآن نازل ہوا ہماری ہدایت کے لیے, سیدھا راستہ بتانے کے لیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ہدایت دینے کے لیے آئے, سیدھا راستہ جہنم کے راستوں سے بچا کر ہدایت کے راستے پر لگانے کے لیے, صراط مستقیم پر گامزن کرنے کے لیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صاف ارشادات, کل بدعت ضلالہ, ابھی میں نے بیان کیا. حضرت ابن عمر کہتے ہیں کہ کل بدعت ضلالہ وان رآہ الناس حسنہ, کہ ہر بدعت گمراہی ہے چاہے لوگ اسے حسنہ اچھی سمجھیں, بدعت حسنہ سمجھیں. ہر بدعت گمراہی ہے, جس کو حسنہ کہا جاتا ہے اگر وہ دین میں بدعت ہے تو وہ گمراہی ہے.